دی برکت مجددے دی نو مل لا آیات من آیات اللہ معجزات من معجزات رسول اللہ سنیت کی شان بریلویت کی پہچان ہم سب کی یاد فرید الآباد منبع الارفان ساحر اللسان فصیح البیان ذو العلم والاقان عالم معنی و بیان علم کی چٹان امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان اگر اچھا چاہتا ہو تو سبحان اللہ بول دو مسلمان سبحان اللہ اچھے رضا پیارے رضا میٹھے رضا رب کے رضا سب کے رضا اعلی رضا بالا رضا نرالا رضا برتر رضا بہتر رضا ہمارا رضا مجدد رضا محقق رضا مفسر رضا مفتی رضا حافظ رضا قاری رضا معلم رضا مدرس رضا متعدد رضا محقق رضا مصنف رضا مفسر رضا وہ رضا جو فانی باللہ ہے سبحان اللہ جو فانی باللہ ہے وہ رضا جو عاشق رسول اللہ ہے وہ رضا جو مجدد بیعت باذلہ ہے وہ رضا جو معلم باللہ طاہرہ ہے وہ رضا جو شاہی نسلی پاتے پسیرہ ہے وہ رضا جو شہر شاہ دل کے سخت ہے وہ رضا جو شہر ادارے فکر و غم ہے وہ رضا جو سرمایہ اہل سنن ہے وہ رضا جو ہم سنیوں کی شان ہے وہ رضا جو اہل سنت کی پہچان ہے وہ رضا جو عاشق رسول کی جان ہے وہ رضا جو ہندوستان کے خزانہ ہے پھر بھی بول ہے اعلیٰ حضرت باقی اعلیٰ حضرت کون ہے اعلیٰ حضرت کیا ہے اعلیٰ حضرت کیوں ہے اعلیٰ حضرت کیوں نام لے لے ہو اعلیٰ حضرت کیوں چرچا کرتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں چسورا کرتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں نارا لگاتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں قدم پڑھتے ہو اعلیٰ حضرت کی شان میں کیوں کلام پڑھتے ہو اعلیٰ حضرت نے لکھی ہوئی کیوں نام لیتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں کھائی مانتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں رہنا مانتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں پیشوا مانتے ہو اعلیٰ حضرت کیوں امام مانتے ہو اعلیٰ حضرت تو آج بٹوریا کے سرزمین پر جشن عید میلاد النبی کے موقع پر ذمہ دار علماء کے سامنے پوری ذمہ داری کے ساتھ سجاد رضوی یہ اعلان کرنا چاہتا ہے اور دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ دنیا والے مجھ سے میرے رضا کے بارے میں پوچھتے ہیں تو سنو اعلیٰ حضرت وہ ہے جس نے ہمارے ایمان کی حفاظت کی ہے اعلیٰ حضرت وہ ہے جس نے ہماری پہچان بچائی ہے اعلیٰ حضرت وہ ہے جس نے ہماری شان بچائی ہے اعلیٰ حضرت وہ ہے جس نے ہماری ایمان بچائی ہے اعلیٰ حضرت وہ ہے اعلیٰ حضرت کی ذات وہ ہے جس نے غوثِ اعظم کی پہچان کروائی ہے اعلیٰ حضرت وہ ہے جس نے مخدوم زندانی کے مقام کو بتایا ہے اعلیٰ حضرت وہ ہے جس نے نبی سے محبت کرنے کا طریقہ سکھایا ہے اور سنو اعلیٰ حضرت کون ہے ارے میری عزت رضا ہے حق رضا ہے شفق رضا ہے بلندی رضا ہے وقار رضا ہے آپ کا نور رضا ہے دینوں کا سرور رضا ہے چین رضا ہے قرار رضا ہے بلکہ جلوہ نور ہے جا سراپا رضا ہے تصویر سنیت ہے جو وہ چہرہ رضا ہے ہم یار واقعی رضا کی تو ہے ایمان رضا ہے تجھے دیکھیں گے ہمارے رضا بچے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ تذکرہ اعلی حضرت کے موضوع کی طرف آنا چاہیے سجاد رضوی ایک بار آپ بچے بولتے سبحان اللہ ایک کام کیجیے آپ ساتھ دے دیجیے میرا انشاءاللہ آپ تقریر میں آپ کو ایسے سنا کے جاؤں بابا کیا آپ پرسوں یاد رکھیں گے بولے بچے کو آپ کر لیجیے کو کم کر لیجیے ہاں ان کو کم کر لیجیے اس کو بڑھانا نہیں ہے درود پاک آ رہے ہیں آپ لوگ جب تک اللہ ہمارا اللہ سیدنا شیخنا نبینا مولانا محمد المادری الجودی والکرم رب ہم بڑھنے لگے اور حلی علی کم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اٹھک بیٹھک کا جو معاملہ ہے اسے بالکل ختم کر دیجئے کیونکہ اس سے آدمی احساس کرتری کا شرح ہے معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے لگتا ہے سامنے والے کو فیل ہوتا ہے کہ شاید لوگ توجہ سے نہیں سنتے
आप ध्यान दें इधर, और ये जो चाय आप चला रहे हैं दो मिनट में खत्म कीजिए ये मामला। हाँ यार मैं इश्क़े नबी का जाम पिला रहा हूँ, तुम चाय पिलाने की बात करते हो, बोले में चल के सुभान। आप मुबारकबादी पाने के काबिल हो, आपने सरकार के मिलाद का एहतमाम किया। अल्लाह अकबर कबीरा, मैं आपको बताऊं मिलाद नबी का ये जलसा, मिलाद नबी का ये प्रोग्राम हजरत हारी नजमुद्दीन साहब की मेहनत का भी, और यहाँ के नौजवान होशियार समझदार दानिशमंद तबका के जो लोग हैं उनकी ये काबिश और मेहनत के आज बज़्म मिलाद मुस्तफा का ये खूबसूरत मंजर आपके सामने है। बताता पूरी दुनिया में 56 ममालिक ऐसे हैं जहाँ सलामी हुकूमत है, वहाँ भी मिलाद नबी का एहतमाम भी हो रहा होगा। बल्कि मैं आपको ये बताता अभी आप यहाँ भटौलिया के सरजमीन पर जश्न मिलाद नबी में बैठे हैं, बगल में पुनर्वास में भी जश्न मिलाद नबी है, सचवा में भी जश्न मिलाद नबी है, आगे बढ़ेंगे परसौनी में जश्न मिलाद नबी है। आप सीतामढ़ी जिला से ताल्लुक रखते हैं, पूरे सीतामढ़ी जिला में जश्न मिलाद नबी सारे लोग मिलाद मना रहे हैं, वो दुहाई वाले मिलाद मना रहे हैं, जोरपुर वाले मिलाद मना रहे हैं, टाटा वाले मिलाद मना रहे हैं। माशाल्लाह बेदार आई है, यकीनन जन्नत के हकदार हम ही हैं चूंकि हम मुस्तफा वाले हैं। सुभान अल्लाह, मैं कह रहा था अल्लाह ने आदम से वादा लिया, ईसा से वादा लिया, दाऊद से वादा लिया, ज़करिया से वादा लिया, लेकिन हक तो ये था कि हमसे वादा लेता चूंकि उम्मत मुस्तफा भी हम हैं, गुलाम मुस्तफा हम हैं, वादा हमसे लेना था लेकिन हमें वापस भेजा गया, और वादा किससे लिया गया? नबियों से। ऐ खुदा अगर वादा ही लेना था तो सिद्दीक अकबर से लेता, वो तो नबी के सबसे महबूब यार थे। बोलिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐसा लगता है कि आप बोर हो गए, एक एक करके लोग खसक आई लड़का साहब सुभान अल्लाह, बच्चा साहब एक एक करके खसक रहा, पता नहीं है बच्चे बहुत तेज होते और बहुत बदमाश भी होते, आपके यहाँ के बच्चे कैसे मालूम नहीं। मैंने देखा झारखंड में एक जगह दो भाई, एक एक साल छोटा एक एक साल बड़ा, बाप कहता है बेटा जा पानी लिया बहुत प्यास लगी है, छोटका कहता है कि बड़का कहता है कि नहीं मैं नहीं जाऊँगा आप जाके खुद पी लो, दो तीन बार बाप कहता है ले आ पानी, कहता नहीं मैं नहीं जाऊँगा, अब बड़का कहता है कि अब्बा काहे परेशान है, वो बहुत बदतमीज है उसको काय कहते हैं, जाइए ना उठ के पी लीजिए हमारे लिए लेते हैं। ये तो मामला था, वो बदतमीज उसको काय कहते हैं, जाइए पी लीजिए हम तो ले लेते हैं। ऐसा लगा तो नहीं ना, ऐसा मत बनना बेटा, कहते बड़ों की ताजीम करो और बड़े लोग छोटों की शफ़क़त, ये मुस्तफा वाला तरीका है। बोलिए मैंने कहा मौला वादा लेना था हजरत ईसा से, वादा लेना था हजरत ईसा से क्यों लिया, मूसा से क्यों लिया, सिद्दीक अकबर से ले लेता सबसे करीब थे, उमर फारूक आजम से ले लेता वो भी करीब थे, उस्मान ज़ुन्नूरैन से ले लेता वो भी करीब थे, मौला अली से ले लेता वो भी करीब थे, हम गुलामों से ले लेता हम तो उनके उम्मती हैं। चल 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आलम अरवान में अगर खुदा तुम्हें वादा ही लेना था तो हमसे लेता और हमारा हक भी था, क्योंकि हम के उम्मती है, हम के गुलाम है, हमें छोड़कर उनसे क्यों लिया गया, तो जवाब आया सज्जाद रज़वी तुम्हें मालूम नहीं है तुम ही तो कोई इंसान हो जो वहाँ वादा करके आए थे हम तुम्हें खुदा मानते हैं, लेकिन यहाँ आते ही भूल गए कि मेरा खुदा भी कोई है, आजान हो रही है सड़कों पे टहल रहे हैं, आजान हो रही है गाना बजाने में मसरूफ है, आजान हो रही है लोग इधर उधर घूम रहे हैं, नमाज का वक्त है और लोग घर में आराम से सोए हुए हैं, वहाँ वादा करके आए थे कि तुम्हें खुदा मानते हैं तुम्हारी वादा करेंगे और यहाँ आकर भूल गए। अब एक बहुत बड़ी बात करने जा रहा हूं, अल्लाह को यह पता था कि मैं जिनसे वादा ले रहा हूं कि मुझे खुदा मानते हो मेरी इबादत करोगे वो यहां वहां कह रहे हैं, लेकिन दुनिया में जाएंगे तो मुकर जाएंगे,
دنیا میں جا جائے تو پھر جائیں گے، اللہ تو سب جانتا ہے، اللہ کو یہ پتا تھا، اور پتا ہونے کے باوجود بھی اللہ نے اپنی پاکی جب بیان کی ہے اپنی ذات کے بارے میں، جب وعدہ لینا تھا تو سب سے لے لیا، لیکن اللہ کو یہ گوارا نہ ہوا کہ کوئی میرے محبوب کے بارے میں وعدہ کرے کہ مانوں گا اور دنیا میں جا کر مکر جائے، دنیا میں جا کر پیچھے ہٹ جائے، اللہ کو یہ گوارا نہ تھا کہ کوئی جھوٹا وعدہ عظمت مصطفی نے کرے، اسی لیے ہم سے لے لیا گیا، لیا گیا تو کن سے لیا گیا، جو دھوکہ دے ہی نہیں سکتے، جو کبھی جھوٹ بول ہی نہیں سکتے، جو جو نہ کر ہی نہیں سکتے، جو من من سے بھٹک ہی نہیں سکتے، بلکہ وہ خود منزل بتاتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہم سے وعدہ نہیں لیا گیا۔ اب سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ آدم سے وعدہ لیا گیا تو آدم کے زمانے میں بھیجا کیوں نہیں گیا؟ سوال ہے نا جی، وعدہ آدم سے، وعدہ عیسیٰ سے، اور بھیجا ہم لوگوں کے زمانے میں سب سے لاسٹ میں، ماذا اللہ سما ماذا اللہ، کیا خدا مبالغہ کر رہا تھا؟ کیا خدا یہی وعدہ لے رہا تھا؟ اور اگر وعدہ لیا تو خدا نے وعدہ پورا کیوں نہیں کیا؟ نقطے کی بات ہے نا جی، حضرت آدم سے وعدہ، موسیٰ سے وعدہ، عیسیٰ سے وعدہ، لیکن بھیجا نہیں، اور جس سے وعدہ نہیں اس کے بیچ میں بھیج دیا۔ غور کرنا، وعدہ لیا نبیوں سے لیکن بھیجا ہم لوگوں کے درمیان، وعدہ لیا تمام رسولوں سے لیکن ان کے زمانے میں نہیں بھیجا، اب بھیجا ہمارے درمیان، تو ہو سکتا ہے ابھی تک تو کسی نے اعتراض نہیں کیا، لیکن کل کو آج دیکھتے ہو آپ کیڑے مکوڑے کی طرح لوگ ہو گئے، کوئی اپنے آپ کو دیوبندی کہتا تھا، کوئی وہابی کہتا تھا، کوئی اہل حدیث کہتا تھا، کوئی رافضی کہتا تھا، کوئی چکرالوی کہتا تھا، کوئی قادیانی کہتا تھا، کوئی کہتا قرآن کو مانیں گے حدیث کو نہیں، کوئی کہتا حدیث کو مانیں گے قرآن کو نہیں، کوئی کہتا دونوں کو نہیں مانیں گے اپنے من کی کریں گے، طرح طرح کے لوگ ہے نا جی، ہر طرح کے لوگ ہو نہ ہو، کہیں کل کو کوئی یہ بھی اعتراض کر دے کہ خدا نے وعدہ لیا تو بھیجا کیوں نہیں؟ غور سے سن لو، دو منٹ آپ مجھے ٹائم دے دو، ایک بار بولو مچا کے سبحان اللہ سبحان اللہ، حضرت آدم سے وعدہ لیکن بھیجا نہیں، حضرت موسیٰ سے وعدہ لیکن بھیجا نہیں، حضرت داؤد سے وعدہ لیکن بھیجا نہیں، اور ہم غلاموں سے وعدہ نہیں لیکن بھیج دیا۔ اب آپ کہو گے مولانا پھر خدا وعدہ کیوں لیا تھا کہ بھیجا نہیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں، بہت قیمتی بات کر رہا ہوں، کہ حضرت آدم سے جو وعدہ لیا گیا تھا وہ وعدہ پورا ہوا ہے، مچل کے بولیے سبحان اللہ، وعدہ لیا گیا تھا وہ وعدہ پورا کیا گیا ہے۔ آپ کہو گے مولانا آدم آئے دنیا کے ابتدا میں، اور مصطفیٰ آئے نبیوں کی نبیوں سے آخر میں، پھر وعدہ پورا کیسے ہوا؟ حضرت عیسیٰ آئے نبی سے تقریباً 500 یا 1000 سال قبل، پھر وعدہ پورا کیسے ہوا؟ موسیٰ آئے نبی سے 1000 پھر وعدہ پورا کیسے ہوا؟ داؤد آئے نبی سے 1000 سال پہلے، پھر وعدہ پورا کیسے ہوا؟ تو میں کہوں گا سنو، یہ سچ ہے کہ وعدہ آدم سے لیا بھیجا ہمارے درمیان، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ نبی حضرت آدم کے پاس بھی گئے تھے، پیارے نبی حضرت موسیٰ کے پاس بھی گئے تھے، پیارے نبی تمام نبیوں کے پاس گئے تھے، اور تمام نبیوں نے میرے آقا کی اقتداء کی تھی، میرے آقا کی پیروی کی تھی، میرے آیا کی دستبوسی کی تھی، میرے آیا کو اپنا امام مانا تھا، میرے آیا کو اپنا قائد مانا تھا، میرے آیا کو اپنا رہبر مانا تھا، اور مانے بھی تو کیوں نہ مانے؟ اس لیے کہ یا رسول اللہ خالق نے تجھے ایسا تیرا راہ بنایا، یوسف نے تیرا راہ لیے، دیدار بنایا، قرآن بنائے، سردار خادم قرآن کے خادم کے سردار، سبحان اللہ، ابتدا میں وعدہ ہوتا ہے کہ بھیجوں گا لیکن بھیجا نہیں جاتا، تو بھیجا کب گیا ذرا یہ بھی دیکھ لیں، ایک نظر دیکھ لے کب بھیجا گیا؟ جی، حضرت آدم و عیسیٰ سے وعدہ کیا گیا ہے لیکن بھیجا نہیں گیا ان کے زمانے میں، لیکن آپ نے علماء کی زبانی سماعت کیا ہوگا معراج کا واقعہ، مچل کے بولیے سبحان اللہ، معراج میں آقا جا رہے تھے دیدار الہی کو، کوئی ضرورت نہیں تھی کہ اقصیٰ میں نبیوں کو جمع کیا جائے، کیوں ضرورت آتا ہے؟
دنیا کو پیدا کرنے سے پہلے آدم کی آدمیت سے پہلے عیسیٰ کی نبوت اور رسالت سے پہلے موسیٰ کی رسالت سے پہلے داؤد کی خلافت سے پہلے حضرت ابراہیم کی نبوت اور رسالت اور پیدائش سے پہلے تمام کائنات کو بنانے سے پہلے اللہ عالم عرب نے جو نبیوں سے وعدہ لیا تھا اسی وعدہ کو وفا کر رہا تھا. اسی لیے شب معراج کو اللہ نے کہا تھا جو وعدہ ہزاروں لاکھوں سال پہلے لیے تھے اس وعدے کو پورا کرنے کا وقت آ گیا ہے. چلو مسجد اقصی میں جاؤ اللہ رب العزت سے شب معراج کو تمام نبیوں کو مسجد اقصی میں جا کر دنیا والوں کو یہ دکھا دیجا کہ خدا بابا لڑا نہیں کر رہا تھا, خدا بازار نہیں کر رہا تھا, ماشاء اللہ سبا ماشاء اللہ خدا کوئی نہیں کہہ رہا تھا بلکہ خدا نے آدم و موسیٰ سے جو وعدہ دیا تھا اس وعدے کو وفا کرنا تھا. تو آدم کا زمانہ الگ ہے, موسیٰ کا زمانہ الگ ہے, داؤد کا زمانہ الگ ہے, تمام نبیوں کا زمانہ الگ ہے اور محبوب ایک ہے. نبی لاکھوں ہے تو ایک محبوب کو لاکھوں زمانے میں بھیجا جاتے جائے نبی